अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 29-30 सितंबर और 1 अक्टूबर को पंजाब वाइस चांसलर्स कॉन्फ्रेंस, जिसका इनेकाद मरी में कोहसार यूनिवर्सिटी में हुआ, ये एक काबिल तहसीन इक़दाम था और एक पेशरफ्त थी जिसमें मुझे रेवोल्यूशन चाहे नज़र आया या नहीं आया, एवोल्यूशन ज़रूर नज़र आया और इसका क्रेडिट PHEC को जाता है, यानी पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन को जाता है और बिलखुसूस उसकी क़यादत प्रोफेसर डॉक्टर शाहिद मुनीर को जाता है। देखिए, मैंने अपना रोज़नामा जंग का कॉलम भी इस पे लिखा, उसमें कुछ और एंगल थे और जाविये थे जो मैं बयान कर चुका। आज जो मैं बात करना चाहूँगा इसमें ज़रा जाविये मुख्तलिफ हैं, 3 डायमेंशनल बात करना चाहूँगा और इसमें कुछ मेरिट्स डीमेरिट्स, जिसमें बहुत सारी अच्छाइयाँ, कुछ कमियाँ, कुछ कोताहियाँ, उन सब को डिस्कस करूँगा। लेकिन अगर आप मुझसे आगाज़ ही में पूछते हैं कि क्या ये इम्पैक्टफुल कॉन्फ्रेंस थी, नो डाउट इट वाज वेरी मच इम्पैक्टफुल कॉन्फ्रेंस और इसमें हर पहलू, हर प्रेजेंटेशन, हर वाइस चांसलर की मौजूदगी और उसका इंटरेस्ट 2-3 लोगों को निकाल के काबिले कदर था, काबिले तहसीन था, काबिले स्ताइश ही नहीं, काबिले तकलीद भी था। रफ्ता रफ्ता विद द पैसेज ऑफ टाइम, पहली बात तो यह है कि अब यूनिवर्सिटियों की जहाँ बात होती है तो अब इंडस्ट्रियल लिंक की बात होती है। यूनिवर्सिटियों की जहाँ बात होती है अब एंटरप्रेन्योरशिप की बात होती है। यूनिवर्सिटियों की जहाँ भी बात होती है, जहाँ भी कोई सेमिनार होता है किसी एक यूनिवर्सिटी में या इस कॉन्फ्रेंस ही को ले लें, अब एम्प्लॉयबिलिटी की बात होती है, अब कंसोर्शियम डेवलपमेंट की बात होती है। कंसोर्शिया की बात एक अहम बात है। अब जहाँ बात होती है तो हम जर्मनी से, हम अमेरिका से और हम UK से कंपेयर करते हैं अपनी यूनिवर्सिटीज़ को और लीडरशिप भी खुद एहतसाबी और बाहमी एहतसाब को फ़रोग देने के दर पे है। कुछ दिन पहले मैं चांसलर हाउस यानी गवर्नर पंजाब हाउस गया तो वहाँ मेरे सामने इंजीनियर बलीगुर रहमान जो चांसलर हैं इस वक्त पंजाब की यूनिवर्सिटीज़ के, उन्होंने ये मुझे बताया और मैं एक्चुअली PHEC का मेहमान था। मैं PHEC का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, इसलिए शुक्रगुजार हूँ कि मैं एनालिसिस का आदमी हूँ, कंटेंट का आदमी हूँ, क्रिटिक्स का आदमी हूँ। शायद मैं उस तरह दरबारी नहीं, कई दफ़ा हमारे दोस्त शाहिद मुनीर कहा करते हैं मेरा तनकीदी जायज़ा दे, हाइपर क्रिटिकल भी नहीं। देखिए, जहाँ तारीफ़ की बात आएगी करूँगा। और मेरा जिन दोस्तों ने कॉलम पढ़ा, कुछ वाइस चांसलर नाराज़ हैं, कुछ खुश हुए, कुछ बहुत खुश हुए, कुछ बहुत नाराज़ हुए। ये चलता है, बर्दाश्त करना कोई आसान काम नहीं है। मैं एक माजी की बात करूं, अभी शाहिद मुनीर साहब की बात करनी है जिनका मैं वहाँ मरी में 3 दिन मेहमान रहा और उसमें ज़ाहिर है वो भी क्रिटिक्स को पसंद करते हैं, मशावरत को पसंद करते हैं। यही एक बात करता हूँ, अभी इसी जगह पे उन्होंने चेयरपर्सन होना या चेयरमैन होना जस्टिफाई किया। एक मज़े की बात, 2-3 बातें मिक्स हो गई, हर बात अहम है लेकिन नहायत अहम बात ये जो अभी कर दूं कि जिस तरह PHEC यानी पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन और HEC, जिसका ज़ाहिर है मरकज़ से ताल्लुक़ है, एक प्लेटफॉर्म पे है। इससे फ़ायदा क्या होगा? रिसर्च में फ़ायदा होगा, कनेक्शंस में फ़ायदा होगा, कोऑर्डिनेशन में फ़ायदा होगा, रिसर्च में फ़ायदा होगा और सबसे बड़ा, अगर ये दोनों एक प्लेटफॉर्म पे रहते हैं तो इनको ब्यूरोक्रेसी तंग नहीं करेगी। HED जिसने पिछले देखिए, मैं बड़ा नाक़िद हूँ डॉक्टर फजल खालिद का, जो इनसे पहले चेयरपर्सन थे PHEC के, उससे पहले डॉक्टर निज़ाम थे, उनका भी नाक़िद हूँ। डॉक्टर निज़ाम असासा है, अनमोल असासा है पाकिस्तान का। डॉक्टर फजल खालिद अनमोल असासा हैं, माजी में PHEC के चेयरपर्सन रहे और 2 एजाज़ात डॉक्टर निज़ाम के पास हैं कि उन्होंने एक बड़ी अच्छी यूनिवर्सिटी इस्टेब्लिश की, गुजरात यूनिवर्सिटी, और उसको दवाम बख्शा था। बाद में वाइस चांसलर
جناب ضیاء القیوم نے، اور آج کل وہاں شبر عتیق ہے. یہ اس یونیورسٹی کو جس انداز میں اس کی اٹھان ہوئی، اللہ کرے یہ کوسار یونیورسٹی کی بھی اسی طرح اٹھان ہو. ان لوگوں کو ڈاکٹر نظام کو پڑھنا چاہیے. کوسار والے وائس چانسلر ڈاکٹر حبیب صاحب کو پڑھنا چاہیے، ڈاکٹر نظام کو سیکھنا چاہیے ان سے. پھر اسی طرح جو چکوال میں یونیورسٹیاں ان انجینئر صاحب کو سیکھنا چاہیے. اسی طرح جو صاحبال یونیورسٹی ہے ابھی تک ناکام یونیورسٹی جا رہی ہے، اس کو سیکھنا چاہیے. ڈاکٹر افضل جو نوخیز یونیورسٹی چلا رہے ہیں، گرو نانک یونیورسٹی، ان کو بھی ڈاکٹر نظام کو وہاں ضرور بلانا چاہیے. یہ بیچ میں ایک گزارش آ گئی. تو ان لوگوں کو اصل میں ڈاکٹر نظام کو اور ڈاکٹر فضل خالد کو بیوروکریسی نے نہیں چلنے دیا تھا، یعنی ایچ ای ڈی نے نہیں چلنے دیا تھا. ایچ ای ڈی کی اب بھی یہ خواہش ہے کہ یہ نیست و نابود ہو جائے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر مجھ سے پوچھے جتنا کو میں ایکٹ ممکن ہے میں غلط ہوں، اگر جہاں غلط ہوں تو مجھے میری رہنمائی فرمائی جائے. پی ایچ ای سی دراصل براہ راست چیف ایگزیکٹو، 18ویں ترمیم کے بعد آپ کو پتہ ہے چیف ایگزیکٹو وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں، تو براہ راست چیف ایگزیکٹو کے نیچے ہے. وزارت تعلیم، وزیر ہائر ایجوکیشن کے نیچے نہیں ہے اور ایچ ای ڈی کے نیچے نہیں ہے. یہ ایک دوسرے کے کوآرڈینیٹر ہونے چاہیے. اس میں اپنی جو بیوروکریسی ہے، دیکھیں اب بیوروکریسی کو بھی تھوڑا سوچنا چاہیے. جو ادارہ بنا ہے ریگولیٹری اتھارٹی ہے، اسے کام کرنے دینا چاہیے اور اسے یونیورسٹیوں میں بے خواہ پنگا نہیں لینا چاہیے. جہاں ضرورت ہو، دیکھیں آئی نو، بلکہ ایوری باڈی نو کہ جناب گورنمنٹ کے ساتھ کنیکشن تھرو ایچ ای ڈی ہوگا، تھرو فائنینس ڈپارٹمنٹ ہوگا، تھرو کچھ پوچھنا پچھانا ہے تو لا ڈپارٹمنٹ ہوگا. لیکن آپ کلاس روم میں، آپ سنڈیکیٹ میں، آپ ٹیکنیکل معاملے میں ایچ ای ڈی والوں آپ اس طرح نہ گھسو. مجھے اچھی طرح یاد ہے ایک انٹرویو بھی میں نے کیا تھا موجودہ جو وزیر تعلیم ہے اور 18ویں ترمیم کے بعد ہائر ایجوکیشن کا منسٹر پرو چانسلر ہوتا ہے. تو ان کا بھی خیال تھا کہ یہ پی ایچ ای سی نہیں ہونی چاہیے. لیکن میں ہوپ کرتا ہوں کہ راجہ یاسر ہمایوں سرفراز کو جب یہ قیادت ملی ہے شاہد منیر کی شکل میں، تو وہ اس سے استفادہ کریں گے اور ان کو ساتھ لے کر چلیں گے. اب تھوڑی سی میں ایک اور عرض کر دوں جو کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ میں نے اس کا جنگ کالم میں بھی تذکرہ کیا، وہ پھر کر دوں. 2015 میں جو آل پاکستان وائس چانسلر کانفرنس لاہور میں ہوئی تھی، اس میں میں بھی تھا، مجھے گفتگو کرنے کا بھی موقع ملا. تو وہ اس کے بعد اتنا عرصہ اس طرح وائس چانسلرز نہیں اکٹھے ہوئے اور خوش آئند بات ہوگی. اور مجھے لگتا ہے کہ ایسا کوئی پروگرام بھی ہے کہ جو پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں ان کا بھی اس طرح کوئی اجتماع ہو اور کچھ لوگ اگر سرکار سے وفاق سے آ جاتے ہیں تو اچھا ہوتا. آزاد کشمیر کے لوگوں کو بھی بلا لیتے. اگر آپ آل پنجاب وائس چانسلرز کانفرنس میں جس طرح مرکز کے لوگ آئے تھے، کے پی سے بھی کوئی بڑا آدمی بطور اسپیکر بلا لیتے تو اس میں کوئی برائی نہیں تھی. دوستو بات یہ ہے کہ یونیورسٹی اس وقت تک یونیورسٹی نہیں بنتی جب تک اس کے وائس چانسلر میں فائنینس مینجمنٹ اور اس کے علاوہ مارکیٹنگ کے جراثیم موجود. وہ لیڈرشپ ہے، وہ جسٹ ٹیچر نہیں ہے، وہ جسٹ ہیڈ ماسٹر یا کسی گریجویٹ یا پوسٹ گریجویٹ کالج کا پرنسپل نہیں ہے. وائس چانسلر کے پاس جو سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ فائنینس لائے. پھر میں ایک عرض کر دوں، یونیورسٹی چھوٹی ہو بڑی ہو انڈیپینڈنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں یہ جو 40% یا 30% یا 50% سرکار سے بھی ملتا ہے، یہ بھی نہ ملے تو یونیورسٹیوں کو چلنا چاہیے. یونیورسٹی اگر جب آپ کو کچھ کہا جاتا ہے تو آپ کہتے ہیں انڈیپینڈنٹ ہے، تو جو آپ کو پیسے دے گا وہ فائنینس ڈپارٹمنٹ کے تھرو جائیں، ایچ ای ڈی کے تھرو جائیں، ٹریجرر انوالو ہو، کوئی بھی انوالو ہو، پھر کچھ نہ کچھ تو پوچھے گا. اپنے اوریکس کو ٹھیک کرنا چاہیے، ایچ ای سی کو اپنے جو معاملات ہیں اس کے کوالٹی انہینس کے وہ بہتر کرنے چاہیے. لیکن چلتے ہیں کانفرنس میں دوبارہ. کانفرنس میں جو سب سے سپر ڈپر چیز مجھے ملی اس میں نئے لوگ شامل تھے.
نئے وائس چانسلر نوخیز یونیورسٹی، سب کو پتہ ہے کہ ایک تو وہ پنجاب یونیورسٹی کا ایکٹ کا چل رہا ہے پرانا، جو بھولتا ہے وہاں سے پوچھتا ہے، 2002 کا ایکٹ ہے، 2009 کا ایکٹ ہے اور 2011 کا ایکٹ ہے۔ میں کہتا ہوں کہ کچھ یونیورسٹیاں بالکل ایمبریونک سٹیج میں ہیں، ان کو اس کے لحاظ سے HEC کو دیکھنا چاہیے۔ لیکن ایک بات کی مجھے سمجھ نہیں لگتی، ایک بندہ انجینئر ہے اور وہ اس وائس چانسلر نے بہت اچھی انجینئرنگ، 2 یونیورسٹیاں انجینئرنگ کی چلائی، اب آپ اس کو کہتے ہیں کہ تمہیں ہم یہ سمپل یونیورسٹی میں بھیجتے ہیں، جنرل یونیورسٹی میں بھیجتے ہیں۔ بھائی اس سے نئی یونیورسٹیاں چلواؤ، اس سے تو تجربہ ہوا ہے۔ ایک ویٹرنری سائنسز کا وائس چانسلر ہے، آپ اسے کمال کا کہتے ہیں، اسے آفر دو بھائی نئی ویٹرنری سائنسز کی، ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز کی نئی یونیورسٹیاں جو ہیں وہ چلا کے دکھائیں۔ آپ تو اب سپر سے ڈپر ہو گئے ہیں، آپ ان کو تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ماضی میں ایسا ہوتا تھا کہ ایک سیکرٹری کو بھیجا جاتا تھا کہ جناب جاؤ باہر سے کورس کر کے آؤ ریلوے کا، جب وہ واپس آتا تھا تو اس کو آپ زراعت کا سیکرٹری لگا دیتے تھے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو سسٹم کو، جو بنیادوں کو، جو آپ سمجھیں انفراسٹرکچر کو کھا جاتی ہیں۔ میں اگر ایک بات کروں، ڈاکٹر نظام کی ٹاک بڑی اچھی تھی، ڈاکٹر فضل خالد کی بڑی اچھی تھی، میں نے کہا بھی ٹاکس تو اچھی تھی لیکن جب وہ خود چیئر پرسن تھے تو ایسا کیوں نہ کیا۔ ٹاک مجھے کامسٹ کے زیدی صاحب کی بھی اچھی لگی، سرگودا یونیورسٹی کے وائس چانسلر جناب کیسر عباس صاحب کی ٹاک تو میں نے ریکارڈ بھی کی، بڑی اچھی بات۔ یعنی اگر پبلک سیکٹر یونیورسٹیز میں دیکھیں تو اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور بہت آگے جا رہی ہے، اور جی پیرے تو لگتے ہیں، عدالتیں تو بلاتی ہیں جو کام کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا جو بھٹکتا ہے وہی راہ بنا جاتا ہے، ورنہ بستی میں کہاں سیدھا چلا جاتا ہے۔ تو لیکن کام کرنا چاہیے۔ کچھ لوگوں نے جو یونیورسٹی IT کی ہے لاہور میں، اس کے وائس چانسلر بڑے اچھے لگے، ڈاکٹر کامران کو موقع ملا ہے، نئے ہیں، ینگ ہے، مجھے ان میں بہت اچھا۔ اب ایک وہ لگے ہیں جی ملتان کی انجینئرنگ یونیورسٹی، میں ایک عرض کروں، ماضی میں ایک وائس چانسلر کا وہ ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی تو میں نے ان کا پلیجرزم جو ہے وہ کھول کے سامنے رکھ دیا، وہ اپوائنٹمنٹس رک گئی، وہ دوبارہ سارا کچھ ہوا۔ تو انہوں نے مجھے ایک ای میل کی جو مجھے آج تک یاد ہے، میں نے اس کا اس وقت جواب نہیں دیا، لیکن بعد میں انہوں نے خود مجھ سے معذرت کی۔ وہ بات بیچارے بعد میں وائس چانسلر لگے بھی نہیں مسعود آپ کے کتنے پیپر چھپے ہیں، کتنے انٹرنیشنل پیپر چھپے ہیں؟ تو میں نے انہیں بس اتنا کہا یار وہ تو آپ کے چانسلر کے بھی نہیں چھپے، وہ تو آپ کے چیف ایگزیکٹو کے بھی نہیں چھپے، اور وہ تو وزیر اعظم کے بھی نہیں چھپتے، تو وہ تو سیکرٹری جو ہے آپ کا اس کا بھی نہیں چھپتا۔ یہ پیپر چھپنا کچھ نہیں ہوتا، یہ آپ کی فیلڈ ہے، ہمارا استحقاق ہے جو ہم بات کرتے ہیں، غلط بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک بھی ہو سکتی ہے، ہم کمیونیکیشن کے لوگ ہیں۔ جب تک یونیورسٹیوں کو سیوک سینٹر نہیں بنایا جائے گا، میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ آپ کے کمیونٹی سینٹر بنانے کے لیے نا، آپ کے علاقے کے جو فنون لطیفہ کے جو بڑے سائنٹسٹ، یا اس کے علاوہ موسیقی کے چاہے ہوں، وہ چاہے لوک گیتوں والے ہوں، شاعر ہوں، ان کو آپ گود لیں، ان کو وزٹنگ بلائیں، یہ اپنی جگہ انڈسٹری ہیں، اپنی جگہ یونیورسٹی۔ ہاں ایک بات میں کہوں گا کہ کچھ ٹاپکس لوگوں کے سبجیکٹ دیکھ کے دیے گئے تھے، ٹاپک ہونا چاہیے تھا لیڈرشپ ہی کا۔ کچھ ٹاپک بہت اچھے تھے، میں نے خود بہت کچھ سیکھا، میں نے بڑے تحمل کے ساتھ سارا۔ اب چانسلر صاحب کی تقریر بڑی اچھی تھی، لیکن یار بات یہ ہے کہ جو باہر سے پڑھتے ہیں باہر کی مثالیں تو ضرور دیتے ہیں۔ ہمارے چانسلر صاحب بھی، بلیغ الرحمان صاحب بھی پینسلوینیا کے پڑھے ہوئے ہیں، لیکن وہاں وہ ماحول، یہاں وہ جوبن، یہاں وہ جمال، یہاں وہ کمال بپا کیوں نہیں کر دیتے؟ اب کوئی اگر گورنر چھپتا ہے کہ جی میں تو سیریمونیل رہ گیا 18ویں ترمیم کے بعد، نہیں، کوئی کام کرنا چاہے وہ سیریمونیل تو کیا، وہ جسٹ آنریری بھی ہو تو وہ طوفان پیالی میں اٹھا سکتا ہے، لیکن بات ہے کمٹمنٹ کی۔ لیکن مجھے کنسورشیم کا، جس کی بنیاد پہ چانسلر صاحب نے یہ یونیورسٹیوں کا یہ تمام مدد کی، PHEC کی، وہ اچھا لگا۔ گو میں نے تنقید کی کہ کنسورشیم کا وہ اس طرح نہیں بنایا گیا، ہاں بھئی فلاں تو اس فلاں میں ڈلے گا، فلاں تو اس کنسورشیم میں، ایسے نہیں ہوتا۔ پہلے ورک آؤٹ کیا جاتا، لوگوں سے ڈسکس کیا جاتا،
बैठा जाता, देखा जाता कोल पे कौन यूनिवर्सिटी काम कर सकती है, इंडस्ट्री कहाँ है, कौन सी यूनिवर्सिटी टूरिज़म पे काम कर सकती है। ये सारी चीज़ें अच्छी थी, सिर्फ मरी जाने का शौक़ अच्छा नहीं था। बहरहाल कोसार यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ। इतने वाइस चांसलर्स को एक यंग यूनिवर्सिटी ने संभाला। गो वहाँ पे बड़ा प्रॉब्लम था, हाल छोटा था और वहाँ पे पार्किंग की बड़ी प्रॉब्लम थी। मेरे जैसा गरीब आदमी जिसकी ग्रीन प्लेट वाली गाड़ी नहीं थी, उसके लिए तो बड़े मसाइल थे। इन चीज़ों का देखना चाहिए। थोड़े से मेहमान को मुख्तलिफ सेशन में बाहर से बुलाने चाहिए थे। जंगल में मोर नाचा किसने देखा। मरी वालों को कुछ सेशन के में मीडिया को बुलाना चाहिए था। मरी की लीडरशिप शायद इसे अट्रैक्ट नहीं कर सकी। दोस्तों इस पे अभी बहुत सारी बातें चलनी है। क्लोजिंग मैंने देखी एक, जिसमें इंजीनियर सारे बैठे थे। कोल से बिजली बनाना सस्ती और मयारी बिजली बनाने पे बहुत अच्छा आइडिया था। उस पर एक अलग कॉलम चाहिए। 9 नहीं 11 एमर्जिंग ग्लोबल ट्रेंड डॉक्टर शाहिद मुनीर ने इफ्तिताई तकरीब में दिए, कमाल के थे। उस पर बाकायदा मैं इंशाल्लाह एक कॉलम भी लिखूंगा, उस पर प्रोग्राम भी करूंगा। मुझे लगता है कि मुझे कोई 8-10 व्लॉग इस कॉन्फ्रेंस पे करने होंगे जो इतनी इम्पैक्टफुल थी। मुझे देखें, लोगों ने माइंड किया, हमारे दोस्तों ने, करीबी दोस्तों ने माइंड किया जब खरी खरी बातें की HEC के चेयरमैन जनाब डॉक्टर मुख्तार अहमद ने। भाई 80 अरब रुपया तो दिया है ना HEC ने, 80 अरब रुपया दिया तो है ना HEC ने। माना के कंसोर्शियम की, माना के एंटरप्रेन्योरशिप की, माना के लिंकेजेस की, इंडस्ट्रियल लिंकेजेस की, माना के लैंग्वेजेस की अब बातें होने लगी हैं, माना के पेपर भी अच्छे छपते हैं। लेकिन ये माइंड करने वाली बात नहीं है दोस्तों। 80 अरब थोड़ा नहीं होता, रिसर्च पे दिया। उस रिसर्च से क्या कमाल है, इतना कह देना काफ़ी नहीं है कि कोई वाइस चांसलर उठे के कहे नहीं मसूद आप कहाँ से आए हो, यूनिवर्सिटियों ने काम किया है तो आए हो ना। तो ये है कि यूनिवर्सिटियों का काम, कॉलेजों का काम नहीं। मसूद की तो तरबियत में वालिदैन का, प्राइमरी स्कूल का सबसे ज़्यादा, गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर का, गवर्नमेंट कॉलेज गुजरांवाला का, तो वो तो बहुत यूनिवर्सिटियों में तो मैं बाद में आया था। मेरी यूनिवर्सिटी देखिए, एक बात मैं अर्ज करूं, मेरे तो जिस तंजीमों के साथ मैं सियासी तंजीमों के साथ रहा यूनिवर्सिटियों में, मैं तो तहरीर व तकरीर उनसे भी बड़ी सीखी, फिर उन्हें भी बहाल कर दिया जाए। अगर कोई वाइस चांसलर ये कहता है 62% यूथ है पाकिस्तान की, कितनी यूजफुल है, कितनी ब्रेन ड्रेन होता है, कितना नहीं होता है, ये सब जानते हैं। ये छोटी छोटी बात, वो पंजाबी दी एक गल है कि गोए पन्निया वैर नहीं मुकते। वाइस चांसलर साहब को ना कुछ म्यारी बात, अब मैं नहीं कहता ओकाड़ा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को या DG खान के यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को अपनी प्रोग्रेस बतानी होगी। अगर पाकिस्तान लेवल पे बात करें तो कायदे आज़म यूनिवर्सिटी को, पंजाब यूनिवर्सिटी को, BZU को, गोमल यूनिवर्सिटी को, जामिया कराची को, इनको अपना कमाल दिखाना होगा। क्या कमाल दिखाना सिर्फ नस्ट का, फास्ट का या कॉमसेट का ही काम रह गया? आप एक बात की जो बड़ी चुभी सबको HEC के चेयरमैन ने, कि ये प्राइवेट यूनिवर्सिटी वाले काम भी करते हैं, अपने अदारे भी बनाते हैं, कमाते भी हैं, और सरकारी यूनिवर्सिटी वाले खुद मुख्तारी के दावे भी करते हैं। मैनेज क्यों नहीं करते? इस बात को भी चलाएंगे। आज के लिए बस इतना ही जी। अल्लाह हाफिज़। गाइड कीजिएगा मुझे।